السلام علیکم فرینڈز، دس از ڈکس اینڈ ہیپینس چینل اینڈ آئی ایم کے کے سنبل۔ دوستو، یہ ہم نے ایک جوڑا رکھا ہے گرے فرینکولائن کا، یا جسے آپ گورا تیتر بھی کہتے ہیں یا سفید تیتر بھی کہتے ہیں۔ یہ ہم نے بیسیکلی رکھا ہے بریڈنگ کے لیے، اور ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کی بریڈنگ کروائیں اور ان کے بچے ہم ریپروڈیوس کرا کے آگے ان کو ملٹیپلائی کریں یا ان کے بچے نکلوائیں۔ تو بہت ہی خوبصورت جوڑا ہے، میل اور فیمیل، اور کیپٹیوٹی میں ہم نے رکھا ہے، اور دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس بریڈنگ کا اس کا کیا پیٹرن رہتا ہے یا کیا سلسلہ رہتا ہے۔ تو وی آر اسٹارٹنگ دا بریڈنگ آف گرے فرینکولائن، اور دوستو آپ کی سپورٹ بھی رہے گی اور آپ کا انپوٹس بھی رہے گا کہ ہمیں اس کی بریڈنگ کے لیے فردر کیا کرنا چاہیے، کون سی خوراک ڈالنا چاہیے، کیونکہ یہ ہمارا فرسٹ ایکسپیرینس ہے۔ تو ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارے جو فالوورز ہیں اور دوست ہیں یوٹیوب کے، وہ ہمیں پراپر گائیڈ کریں تاکہ ہم ان کے بچے حاصل کر سکیں۔ دوستو، یہ جوڑا ہم نے سین سے منگوایا ہے، بہت ہی خوبصورت اور صحت مند جوڑا ہے، اور اس کی میڈیکیشن کے حوالے سے بھی کوشش کریں گے کہ کسی اچھے ڈاکٹر کے ساتھ ہمارا رابطہ رہے اور ان کے انڈے بچے بھی ہم پراپرلی حاصل کر سکیں۔ دوستو، یہ ایک تعارفی ہمارا ہے بریڈنگ کا پروگرام، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو فردر ایکسٹینڈ بھی کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور جس دوست کو چاہیے اس کے ساتھ بھی ہم یہ دیگر شیئر کریں گے۔ دوستو، ہماری اگر ویڈیو آپ کو یہ اچھی لگی تو کائنڈلی لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، شیئر کیجئے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے۔ صحیح نہیں؟